बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको आगाह करें कि एफआईए ने जहांगीर तरीन और उनके बेटे अली तरीन को एक बार फिर 13 अप्रैल को तलब कर लिया है। एफआईए ने मतलूबा दस्तावेज साथ लाने की हिदायत भी की है। जहांगीर तरीन और अली तरीन के साथ कंपनी सेक्रेटरी शाहिद सलीम राना को भी तलब किया गया है। नोटिस में कहा गया है कि JKLF असासों की मुकम्मल इंडिपेंडेंट वैल्यूएशन और सालाना फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमरा लाई जाए। JKFSL प्लांट मशीनरी की मुकम्मल इन्वेंट्री पेश की जाए। JKFSL के 35,000 एकड़ फार्म की मुकम्मल तफसीलात हमरा लाएं और JDW की जानिब से FPML को 3 अरब से जायद दिए गए एडवांस की मनी ट्रेल और गैर मुल्की असासों की मुकम्मल तफसीलात भी फराहम की जाएं। MCIB और JDW के दरमियान इंगेजमेंट लेटर और बैंक रिपोर्ट्स भी साथ लाई जाएं। FIA हुक्काम का कहना है कि JDW, JKFSL और FPML के अफसरान से मुतअद्दिद मरतबा मतलूबा दस्तावेज तलब किए गए, लेकिन अफसरान मतलूबा दस्तावेज पेश करने में नाकाम रहे। जाती उम्रा अराजी केस मरियम नवाज हाई कोर्ट में पेशी के लिए पहुंच गई हैं और नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज की अबूरी जमानत में तौसी की दरख्वास्त आज सुनी जाएगी। नज़ीर भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा नज़ीर। जी, मरियम नवाज नायब सदर मुस्लिम लीग नून जो है वो लाहौर हाई कोर्ट अपनी जमानत के हवाले से जो है वो पहुंच गई हैं। उनके हमरा कैप्टन सफदर हैं, मरियम औरंगजेब हैं, साबिक सेनेटर परवेज रशीद हैं, राना सनाउल्लाह खान पहुंचे और कारकुनों की भी एक बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पहुंची है। जब वो पहुंची यहाँ लाहौर हाई कोर्ट के अकबी गेट के ऊपर, तो यहाँ कारकुनों की वजह से कुछ थकमपेल भी हुई और सिक्योरिटी एहलकारों के साथ, चूँकि तमाम लोग उनके साथ जो है वो जाना चाहते थे, लेकिन सिक्योरिटी एहलकारों ने जो है वो गैर मुतल्लका अफराद को जो है वो बाहर रोक दिया है। अभी केस की समाअत होगी और उस हवाले से फैसला होगा कि इनकी जमानत कन्फर्म होती है या जमानत जो है वो रिजेक्ट होती है। इस हवाले से जज जो है वो फैसला करेंगे। जी ठीक है नज़ीर, हमें आगाह कर रहे हैं कि नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज की अबूरी जमानत में तौसी की दरख्वास्त आज सुनी जाएगी और लाहौर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच इस पर समाअत कर रहा है। मरियम नवाज अदालत पहुंच चुकी हैं और जाती उम्रा अराजी का केस है जिसमें आज तक मरियम नवाज की अबूरी जमानत मंजूर कर रखी है। ऑडिटर जनरल की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत में मुलव्वस कंपनीज का ऑडिट शुरू करने पर कंपनी ने लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि अदालतें मुल्क में माफिया को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए नहीं हैं, क़वानीन भी माफिया को तहफ़्फ़ुज़ नहीं देते। चीफ जस्टिस ने कहा, आपके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो रही, ऑडिट हो रहा है। बराह रास्त ले चलें, इस वक्त डॉक्टर फैसल सुल्तान मीडिया को ब्रीफ कर रहे हैं। तमाम मुल्क में भी इसमें कुछ इजाफा नज़र आ रहा है। नतीजतन जो हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर प्रेशर है वो शदीद है और मैं एक स्लाइड आपको पीछे दिखेगी, इसके ज़रिए ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस वक्त जो क्रिटिकल केयर में हमारे मरीज़ दाखिल हैं मुल्क भर में, उनकी तादाद 4,200 से तजावज़ कर चुकी है और ये प्रेशर जो है, अगर इसको आप इसका मुवाजना करें तो जून में जब बीमारी ज़ोर पे थी तो वो तकरीबन 3,300 के करीब उसका मैक्सिमम नंबर था। तो इसलिए ना सिर्फ कि इस वक्त बीमारी की परसेंटेज पॉजिटिविटी वगैरह ज़्यादा है, बल्कि जो इसका ज़ोर है, जो प्रेशर है हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर, वो खासा शदीद है। और ये जो हमारे बड़े शहर हैं, ख़ास तौर पे पंजाब, KP और AJK में, उसमें देखने को नज़र आ रहा है। इस प्रेशर के नतीजे में ज़ाहिर है जब कभी इस तरह की सूरत हाल हो तो फिर हमें ये परेशानी या फ़िक्र होती है कि कहीं किसी जगह बेड्स की अवेलेबिलिटी का मामला ना बढ़े। इस सिलसिले में जो बहुत अहम चीज़ हमारे हाथ में है करने की, उसका ताल्लुक जो NPIs हैं, जो SOPs हैं, उनका मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि हम समझते हैं कि अगर हम मुल्क भर पर नज़र दौड़ाएँ और 1 अप्रैल से लेकर 11 अप्रैल तक की जो एदाद व शुमार हैं उनको देखें तो ऐसे दिखता है कि हमने इसके ऊपर इस मामले को मुकम्मल सीरियसनेस नहीं दी। मिसाल के तौर पे मासवा हस्पतालों के बाकी तमाम सेक्टर्स में आपको इसकी जो कंप्लायंस है, इसका जो इस्तेमाल है SOPs का, उसकी शरह जो है वो 50% के लगभग दिखती है और ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर में तो सबसे कम नज़र आ रही है। कुछ और जो ऑब्जर्वेशंस आज देखी गई NCOC में,
اس میں یہ نظر آیا کہ جو کلوزڈ ڈیز ہیں، جو ہمارے دن ہم سب نے فیصلہ کیا تھا جس کے دوران ہم اپنی ایکٹیویٹی کو بند رکھیں گے، خاص طور پہ بڑے شہروں میں، اس میں کمپلائنس جو ہے جس کو بولتے ہیں لیٹر اور اسپرٹ، یعنی پورے معنی میں جو اس کا استعمال ہے وہ اس طرح سے نہیں ہو رہا، اس کی امپلیمنٹیشن اس طرح سے نہیں ہو رہی. جو اوقات کار تھے جس کے دوران کچھ ایکٹیویٹیز نے بند ہونا تھا یا چلنا تھا، ان کے اوپر بھی مکمل آمد درآمد ہوتا نہیں نظر آ رہا. اس میں ٹرانسپورٹیشن سیکٹر کا میں نے پہلے ہی ذکر کیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہاں ہمیں بڑے واضح جسے کہتے ہیں گیپس نظر آ رہے ہیں. ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ باوجود پابندی کے کچھ جگہ ریسٹورانٹس میں انڈور ڈائننگ جس کو بولتے ہیں، یعنی اندر بیٹھ کے کھانے کا جو انتظام ہے وہ چل رہا ہے. اور سب سے پہلے یہ کہوں کہ یہ جو ماسک کا استعمال ہے اس کی کمپلائنس اتنی کم ہے کہ وہ ہمارے لیے تشویش کا باعث ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اکثر جگہوں میں سوائے چند ایکسیپشنز کے اکثر جگہوں میں اس کا استعمال 5% بھی نہیں ہے. اس صورتحال میں میری آپ سے اپیل یہ ہوگی کہ ان SOPs کو سیریس سمجھیے. بیماری کا پھیلاؤ موجود ہے اور وہ پھیلاؤ اس نوعیت کا ہے کہ اس نے ہمارے ہیلتھ کیئر سسٹم کے اوپر بہت شدید اثر ڈال رکھا ہے. اور یہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ جیسے ہی ہم ان چیزوں کی کمپلائنس یعنی ان ریسٹرکشنز کی، ان SOPs کو اڈاپٹ کرنا شروع کریں تو ہمیں بیماری کے پھیلاؤ پہ خاطر خواہ اثر نظر آنا شروع ہوگا. ساتھ ساتھ میری علماء کرام سے بھی گزارش ہے کہ رمضان سامنے ہے بالکل، کہ وہ بھی اپنا پورا کردار اس میں ادا کریں اور وہ ہمارے ساتھ رہے ہیں. اور پچھلی جو اس کی وبا تھی جب پچھلے رمضان میں آئی تو ان کی مدد سے بہت افیکٹو امپلیمنٹیشن تھی بہت ساری مساجد میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی مدد جو ہے وہ ہمیں بہت اس میں کارآمد ثابت ہوگی وبا کو کے پھیلاؤ کو روکنے میں. ساتھ ساتھ ویکسینیشن کا عمل جاری ہے. میری درخواست ہوگی کہ وہ تمام لوگ جو 50 سے اوپر کے ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کیا وہ پلیز رجسٹر کریں. جو 60 سے اوپر لوگ ہیں، 60 سے اوپر عمر کے لوگ ہیں، ان کو جب ویکسینیشن کی ڈیٹ آتی ہے تو پلیز اس پہ جائیے اور ویکسینیشن کا آغاز کیجیے اپنے لیے. اور 65 سال سے زیادہ عمر کے لوگ جو ہیں بہرحال ان کے لیے تو واک ان ویکسینیشن یعنی بغیر اپوائنٹمنٹ کے، بغیر تاریخ لیے جانے کی فیسلٹی موجود ہے، تو وہ اس کا بھرپور استعمال کریں. ہم انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ ویکسینز فراہم کریں گے اور ہو رہی ہیں اور آئندہ ہوتی چلی جائیں گی اس مہینے کے آخر سے پہلے اور پھر مئی میں اور پھر جون میں. تو یہ لاکھوں بلکہ انشاءاللہ کروڑوں کی تعداد میں ویکسینز موجود ہوں گی، تو اس کا استعمال کیجیے. لیکن ایک اور آپ کو چیز بتاتا چلوں، آج ابھی تھوڑی دیر پہلے WHO کے جو DG ہیں ان کا بھی ایک میسج آ رہا تھا، وہ یہ کہ جب ہم ویکسین لگا لیں تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ اب ہم نے اس کے بعد تمام جو احتیاطیں ہیں وہ چھوڑ دینی ہیں. وجہ یہ ہے کہ ویکسین بچاؤ کرتی ہے، افیکٹو ہے، لیکن یہ کبھی بھی 100% نہیں ہوتی. تو اس لیے ساتھ ساتھ ویکسینیشن کے جب تک عالمی ادارہ صحت اور قومی ادارے جو ہیں آپ کو یہ نہ کہہ دیں کہ اب ان احتیاطوں کی ضرورت نہیں رہی، تب تک یہ تمام چیزیں اڈاپٹ کیے رکھیں. بیکاز اسی صورت ہماری جو وبا ہے وہ کم ہوگی، نیچے آئے گی اور ہم اپنا معمول زندگی جو ہے قریب ترین اپنے نارمل کے لانے کے قابل ہوں گے. آپ سب کی توجہ کا بھی شکریہ اور آپ سب کو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ان تمام SOPs کو اڈاپٹ کیجئے اور اس کو اپنے ملک کو اور اپنے گھر والوں کو اور اپنے معاشرے کو وبا سے اور اس کے جان لیوا خطرات سے بچانے میں اپنا بھرپور اور مؤثر کردار ادا کیجئے. ماسک کا استعمال کیجئے پلیز. بہت شکریہ. اسلام آباد میں معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان میڈیا کو بریف کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ کرونا کی تیسری لہر کافی خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے اور عوام سے اپیل ہے کہ SOPs پر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جائے. کورونا کیس کی شرح میں خوفناک حد تک اضافہ. لاہور میں وینٹیلیٹرز کورونا کے مریضوں سے بھر گئے. محکمہ صحت پنجاب نے لاہور سمیت 8 شہروں میں لاک ڈاؤن لگانے کی سفارش تیار کر لی ہے. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے خبردار کیا کہ عوام نے احتیاط نہیں برتی، اب آخری آپشن لاک ڈاؤن ہے.
عوام کی لاپرواہی اور SOPs کی خلاف ورزیاں، لاہور میں کورونا کیسز اور اموات میں خطرناک حد تک اضافہ، مکمل لاک ڈاؤن کا خدشہ۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے لاہور سمیت 8 شہروں میں لاک ڈاؤن لگانے کی سفارش تیار کر لی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ لاہور میں مکمل لاک ڈاؤن لگانے کی تجویز پیش کر چکے ہیں۔ لاک ڈاؤن لگانے کا حتمی فیصلہ NCOC کرے گا۔ لاہور کے اسپتالوں میں تمام وینٹیلیٹرز کورونا کے مریضوں سے بھر گئے، مزید 100 وینٹیلیٹرز منگوا لیے گئے ہیں۔ 24 گھنٹے کے دوران لاہور میں کورونا وائرس کے باعث 29 افراد جاں بحق ہوئے۔ اس وقت 1186 کورونا مریض لاہور کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ پاکستان میں کورونا کی تیسری لہر کے بعد جاری ہیں۔ 24 گھنٹے میں خطرناک وائرس سے مزید 58 افراد انتقال کر گئے ہیں۔ NCOC کے مطابق ملک بھر میں اب تک کورونا سے انتقال کرنے والوں کی تعداد 15,501 ہو چکی ہے۔ ایک روز کے دوران 44,514 افراد کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 4,584 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 10.29% رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کی پاکستان سے محبت اور کمٹمنٹ غیر متزلزل ہونے کے باوجود اوورسیز پاکستانیوں نے 10 ماہ میں ریکارڈ $2 ارب بھیجے۔ ترسیلات زر مارچ میں گزشتہ سال کی نسبت 43% زیادہ ہے۔ موجودہ مالی سال کے دوران ترسیلات زر میں 26% اضافہ ہوا۔ اوورسیز پاکستانیوں کے ترسیلات زر مارچ تک $2 ارب 70 کروڑ تھے۔ ترسیلات زر میں 26% اضافے پر سمندر پار پاکستانیوں کے شکر گزار ہیں۔ حکومت کی معاشی پالیسیز کی وجہ سے حالات بہتری کی جانب جا رہی ہیں۔ کرونا کی پہلی لہر کے آغاز میں معاشی اشاریے منفی تھے، اس سال تمام اشاریے مثبت ہیں۔ گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر کا اسٹاک ایکسچینج کی تقریب سے خطاب، کہتے ہیں اس سال ترسیلات زر 26% بڑھی ہیں۔ ایک سال پہلے جب ہم نے کووڈ انٹر کیا، سارے انڈیکیٹرز ریڈ میں تھے، اس سال یہ سارے انڈیکیٹرز پازیٹیو ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب نے بھی آج صبح ٹویٹ کی، پچھلے مہینے we've had $2.7 billion in remittances۔ ایئر ٹو ڈیٹ دیکھیں تو ہماری ریمیٹنسز 26% بڑھی اس سال، اور ابھی عید آنے والی ہے اور ہسٹوریکلی عید میں ریمیٹنسز اور بھی بڑھتی ہیں۔ دی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ انڈیکس موسٹ ریسنٹ نمبر is 9% year on year growth in January of this year۔ سیمنٹ کا جو لیٹسٹ نمبر مارچ کا is a growth of 44% year on year۔ That comes to a figure of 5.4 million tons in March of 2021۔ Auto sector, so if you look at the sales of personal cars, year and year, they have risen 35% in February। Fast moving consumer goods, اس کی گروتھ سیکنڈ کوارٹر that was 17.8%۔ ریئل ٹرمز میں دیکھیں تو that growth comes to 8.7%۔ ایک سال پہلے کا نمبر دیکھیں so that was a decline of 3.5%۔ ابھی ایک بریک لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ قائد حزب اختلاف پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نے ڈسکا الیکشن سے متعلق بیان میں کہا کہ اللہ نے شاندار کامیابی سے نوازا۔ ڈسکا الیکشن عمران نیازی کی حکومت کے خلاف ریفرینڈم ثابت ہوا۔ ڈسکا کے عوام کو سلام، بہادری سے حق رائے دہی کا دفاع کیا۔ مہنگائی، بے روزگاری اور غربت سے تنگ عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا۔ موجودہ حکمرانوں کے پاس اقتدار میں رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ حکومتی جماعت کا ضمنی الیکشن ہارنا عوام کی طرف سے پیغام ہے، گھر جاؤ۔ نوشین افتخار کو فون پر مبارکباد دی ہے۔ تمام تنظیمی عہدیداروں اور کارکنوں کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ حکومت کے گھر جانے کے دن قریب ہیں۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی CEC کا اجلاس آج پھر ہوگا۔ آج فیصلوں کو حتمی شکل دی جائے گی۔ دوپہر میں میڈیا بریفنگ دی جائے گی۔ گزشتہ روز CEC کا 5 گھنٹے طویل اجلاس ہوا۔ PP ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ استعفے دیں گے، نہ PDM کو چھوڑیں گے۔ PDM ٹوٹی تو ذمہ دار نون لیگ ہوگی۔ پیپلز پارٹی نے PDM بنائی، اسے برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ نون لیگ PDM کو برقرار رکھنا چاہتی ہے تو اپنا طرز سیاست بدلے۔ پورا ملک جانتا ہے PDM میں بیٹھ کر طنز کے تیر کون چلا رہا ہے۔ PDM برابری اور ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ چل سکتی ہے۔ ذرائع نے بتایا اجلاس میں بلاول بھٹو نے شاہر حقان عباسی کا شو کاز نوٹس پڑھ کر سنایا اور پھر پھاڑ کر پھینک دیا۔ شرکا نے تالیاں بجائیں۔ بلاول بھٹو نے کہا، ہم سیاست عزت کے لیے کرتے ہیں، عزت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ اجلاس میں یوسف رضا گیلانی نے اپوزیشن لیڈر سینٹ سے مستعفی ہونے کی پیشکش کی اور کہا
पार्टी समझती है तो अभी इस्तीफा देने को तैयार हूं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह कहते हैं शो कॉज नोटिस मुलाजिम को दिया जाता है, सियासी पार्टी को नहीं। ये कोई हुकूमती इदारा नहीं जिसे शो कॉज नोटिस दिया जाए। ये बात पीडीएम के अंदर उठानी चाहिए थी। पॉलिटिकल पार्टी रहे, गवर्नमेंट की कोई एजेंसी नहीं है या गवर्नमेंट नहीं है किसी ऑफिसर को शोकास नोटिस दिया जाए। शोकास नोटिस किसी मुलाजिम को दिया जाता है, किसी सियासी पार्टी को नहीं दिया जाता। हम ये सवाल पूछते कि मियां नवाज शरीफ क्यों गया, हमसे पूछा। गवर्नर जुबैर 2-3 मरतबा जनरल से मिला तो हमने कोई पूछा। सियासत में सबको हक होना चाहिए कि अपना अपना तरीक़ेकार अडॉप्ट करें। सियासत में ये नहीं होता कि इत्तेहाद को डैमेज पहुंचाया जाए। इत्तेहाद टूटते भी हैं, बनते भी हैं। पीपल्स पार्टी का एक विजन है जो दूसरी पार्टियों का नहीं है। हम इलेक्शन में हिस्सा लिया, मुस्लिम लीग नून का ग्राफ कहाँ तक चला गया। वो लाख जलसे करते, वो अपनी ये ताकत नहीं दिखा सकते थे जिससे पीटीआई कमजोर नजर आई है। इलेक्शंस में हिस्सा लें, सेनेट में हिस्सा लें, इस्तीफे नहीं दें। मुस्लिम लीग नून की तजर्बाकार टीम को खबर हो कि जिनके आपने पेट फाड़ने थे उन्होंने आपका शोकॉज नोटिस फाड़ दिया है। मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने ट्वीट में कहा कि नून का जाली एतमाद देखें, कल तक लाड़काना कराची जाकर पीपी की दहलीज पर झुके हुए थे, इनसे ताउन की भीख मांग रहे थे और आज इन्हें शोकॉज नोटिस इशू करके फाड़ने का मौका दे रहे हैं। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने सेनेट में अपोजिशन लीडर की पोजीशन लेकर ज्यादती की है। अपोजिशन लीडर हुकूमती हिमायत से नहीं बन सकता। अब भी वक्त है पीपल्स पार्टी ये फैसला वापस ले। अगर हमारे पास 57 वोट हैं तो कल सुबह संजलानी को चेयरमैन से हटाकर दोबारा यूसुफ रजा गिलानी को चेयरमैन सेनेट मुंतखब करवा सकते हैं। पार्टी ने जो लीडर ऑफ द अपोजिशन की जो पोजीशन हासिल की है सेनेट में, वो ज्यादती की है, वो बेअसूली है। लीडर ऑफ द अपोजिशन जो है वो हुकूमती इत्तेहाद के वोट लेके नहीं बन सकता। ये पार्लिमानी रवायत नहीं है। पीपल्स पार्टी को ये नहीं करना चाहिए था और जो किया है उसको पीपल्स पार्टी डिफेंड नहीं कर सकती। पीपल्स पार्टी को चाहिए कि वो इस बात को या तो वापस ले और पीडीएम से फैसला करवाए, या फिर अगर 30 वोट अपोजिशन के उनके पास हैं और बाप के जो लोग हैं वो अगर वाकई अपोजिशन का हिस्सा बन गए हैं तो फिर सुबह ही वो तहरीक अदम एतमाद संजलानी साहब के ख़िलाफ़ दायर करें। हमारे पास 57 वोट हैं, उनको चेयरमैनी से उतार दें और यूसुफ रजा गिलानी साहब को ही जो है वो दोबारा चेयरमैन बनाते हैं। ये झगड़ा ही जो है वो नहीं रहेगा। खबर आपको देख अराजी केस से मुताल्लिक लाहौर हाई कोर्ट ने मरियम नवाज की उबूरी जमानत की दरख्वास्त निपटा दी है और वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए दोबारा रुजू कर सकते हैं। अदालत की जानिब से ये कहा गया है। आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा आबिद। बिल्कुल जी, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस साहब की सरबराही में 2 रोज की बेंच ने जाती उम्र अराजी केस में मरियम नवाज की उबूरी जमानत पर समाअत की और सैयद फैसल बुखारी ने अभी तक इस मामले में मरियम नवाज जो है वो वारंट गिरफ्तारी नहीं की। इस पर अदालत जारी तो उसके बाद अदालत से रुजू कर सकती है। मरियम नवाज के मजीद कहना अदालत की कमाल जारी कर मरियम नवाज के जारी सही है। आबिद, आपकी आवाज़ हम तक पहुंच नहीं पा रही। अपने नाजरीन को बताएं कि जाती उम्र अराजी केस जिसमें मरियम नवाज लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुई हैं और लाहौर हाई कोर्ट ने मरियम नवाज की उबूरी जमानत की दरख्वास्त निपटा दी है। वारंट गिरफ्तारी जारी हुए तो दोबारा रुजू कर सकते हैं। अदालत की जानिब से कहा गया है कि नैब वारंट गिरफ्तारी जारी करने से 10 रोज पहले मरियम नवाज को आगाह करे और 10 रोज कबल आगाह करने पर मरियम नवाज अदालत से रुजू कर सकती हैं। वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं कि वो मौलाना अब्दुल खबीर का शुक्रिया अदा करते हैं। चांद देखना ना देखना अब मसला ही नहीं रहा। अब मसला ये है कि जो लोग चांद पर रहेंगे वो ईद कैसे मनाएंगे। ऐसे उलमा की तादाद बढ़ रही है जो इल्म को आगे रखते हैं। मैं मौलाना अब्दुल खबीर साहब को शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो इसके ऊपर आए। ये मसला ही नहीं है कि हम चांद देख सकते हैं या नहीं देख सकते। अब तो शरई मसला अगला जो आपको जिसके ऊपर सोचना है वो ये है कि अगर जो लोग चांद के ऊपर होंगे उन्होंने ईद कैसे मनानी है। ऐसे उलमा की तादाद बढ़ रही है जो इल्म को अपने आगे रखते हैं। वो लोग जो कि एक पसमानदा सोच के हामिल हैं उनको डिस्करेज करने की ज़रूरत है। बट 60s में जब हमने अपना स्पेस प्रोग्राम शुरू किया
تو اس ریجن میں USSR کے بعد پاکستان وہ دوسرا ملک تھا جس نے اپنا راکٹ رہبر جو ہے وہ خلا میں بھیجا. ہماری جو سائنس ہے وہ ایک بڑے معاملات میں الجھ گئی اور ہم اس طرح سے آگے نہیں جا سکے. اسپارکو کا اسپیس میں رول ہی کہیں نظر نہیں آ رہا. سال جب ہم نے اپنا ایک کہا تھا کہ ہم اپنا سائنٹسٹ جو ہے پہلا خلا میں اپنا بھیجیں گے, وہ مشن ہی پتہ نہیں کدھر چلا گیا. اسپارکو کو واپس منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو دینا. لاہور ہائی کورٹ کے باہر مریم نواز میڈیا ٹاک کر رہی ہیں. حکومت بھی ختم ہو رہی ہے, ان کی طاقت بھی ختم ہو رہی ہے, ان کی جو اخلاقی سٹینڈنگ تھی وہ تو پہلے کبھی تھی ہی نہیں, اس لیے ان کے ہتھ کنڈوں پہ اب کوئی یقین کرنے کو تیار نہیں. میڈم یہ بتائیں کہ انہوں نے اچھا آپ ڈسکا کی بات کرنے میں انہوں نے ڈسکا کے بارے میں سوال پوچھا, تو سب سے پہلے میں میڈیا کے تھرو ڈسکا کے عوام کو دل کی گہرائیوں سے نہ صرف مبارکباد دینا چاہتی ہوں بلکہ شاباش دینا چاہتی ہوں کہ انہوں نے نہ صرف اپنے ووٹ پر پہرا دیا, ووٹ دیا, اس پر پہرا دیا, بلکہ ان ووٹ چوروں کے حلق سے انہوں نے وہ سیٹ واپس نکلوائی اور آٹا چوروں, چینی چوروں, گیس چوروں, بجلی چوروں, ووٹ چوروں کا احتساب کیا. اور ڈسکا کی جو یہ فتح ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, وہ صرف ایک ڈسکا کی فتح نہیں ہے, وہ بہت بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے یہ مقابلہ جو ہے وہ ریاستی طاقت اور مشینری کے ساتھ کیا ہے, جعلی حکومت کے ساتھ کیا ہے, جس کے اندر انہوں نے انتظامیہ, وسائل, 1-1 ارب روپے کے جو پیکیجز تھے وہ, اور کس طرح انہوں نے دھاندلی کر کے فروری میں, یہ دھاندلی کر کے بھی نہیں جیت سکے, تب بھی فروری کے الیکشن میں بھی ڈسکا کے مسلم لیگ نون جیت گئی تھی, لیکن انہوں نے رسوا ہونا اور رسوا ہو کر دوبارہ ہارنا زیادہ مناسب سمجھا اور ایکسپوز ہونا زیادہ مناسب سمجھا. تو عوام کو اب یہ پتہ چل گیا ہے, ایک طرف پوری ریاست کی طاقت, پورا پرائم منسٹرز آفس کی طاقت, چیف منسٹرز آفس کی طاقت, پوری مشینری, پوری انتظامیہ, پوری وسائل کا انہوں نے منہ کھول دیا. اور اس کے باوجود میڈیا پہ جس طرح نواز شریف کے خلاف صبح شام پروپیگنڈا کیا, انسٹیٹیوشنز کو استعمال کیا, جس طرح نواز شریف کی کردار کشی کرنے کی کوشش کی گئی, جس طرح پاکستان مسلم لیگ نون کو ختم کرنے کی, اس کو دبانے کی, اس کی کردار کشی کی گئی, ان کے لوگوں کو اریسٹ کر کے تاریخ کی بدترین وکٹمائزیشن کر کے, پھر بھی جس کو کہتے تھے اس کی سیاست ختم ہو گئی ہے, اس نے لندن میں بیٹھ کر پوری ریاستی طاقت کو, مشینری کو, دھاندلی کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہرا دیا. اور یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتنا ووٹ لے لیا. آپ دیکھیں یہ اتنا ووٹ جو ہے, پنجاب کے اندر ایک برادری سسٹم بھی ہے, پنجاب کے اندر آبویسلی انتظامیہ کا اثر و رسوخ ہوتا ہے, باقی چیزوں کا ہوتا ہے, گورنمنٹ کا ہوتا ہے. جس دن ان کی حکومت نہ رہی, آپ میری بات لکھ کے رکھ لیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جس دن ان کی حکومت نہ رہی, یہ باہر نکل کے کیمپین کرنے کے بھی قابل نہیں ہوں گے. جیتنا تو بہت دور کی بات ہے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھنا. اور ان کی حکومت میں رہتے ہوئے عوام نے ان کو دھول چٹائی ہے, عوام نے ان کو رنگے ہاتھوں ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑا ہے, اور اس کے بعد یہ بہت انہوں نے فرار کا راستہ اختیار کرنے کی کوشش کی. پہلے الیکشن کمیشن گئے, پھر سپریم کورٹ گئے کہ خدا کا واسطہ ہے ہمیں عوام کے ووٹوں سے بچاؤ اور ہمیں شکست سے بچاؤ, لیکن ہر فورم پہ شکست کھانے کے بعد ان کو بادل ناخواستہ عوام کے میدان میں آنا پڑا. اور جب یہ عوام کے میدان میں آئے تو عوام کے ووٹوں نے ان کو الٹے پاؤں بھاگنے پہ مجبور کیا. میڈم یہ بتائیں کہ حکومت جو ہے وہ کہتی تھی, حکومت کہتی تھی کہ نون لیگ جو ہے وہ خود کا شکار ہو گئی ہے. آپ کیا کہیں گے کہ جہانگیر ترین کے ساتھ حکومت اب خود جو ہے وہ دھڑم تختہ ہونے جا رہی ہے, بجائے کہ یہ نون لیگ کہتے ہیں.
लाहौर में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। उन्होंने डस्का के अवाम को मुबारकबाद दी और साथ ही कहा कि ये धांधली करके भी नहीं जीत सके। उन्होंने हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि फरवरी के इलेक्शन में भी नून लीग ही जीत गई थी। एक तरफ पूरी रियासत की ताकत थी, वसाइल का मुंह खोला गया, जबकि नवाज शरीफ की किरदार कशी और नून लीग को ख़त्म करने की कोशिश भी की गई। एक ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान दूसरा T20 मैच आज जोहानिसबर्ग में खेला जाएगा। 4 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज में पाकिस्तान को 1-0 की बढ़तरी हासिल है। Big shout from the keeper and the bowler. Is the umpire interested? Yes, he is. The next 5 balls. There it is. Pakistan win this one. पहले T20 में पाकिस्तान ने मारा मैदान, अब दूसरे मैच में है शाहीनों का इम्तिहान। And they're going to get an overthrow. And that is going to be it. There it is. Pakistan win this one. जोहानिसबर्ग में रिकॉर्ड चेस के बाद कौमी टीम के हौसले बुलंद। एक मैच और जीतना है, सीरीज की जानिब कदम बढ़ाना है। वांडरर्स स्टेडियम में जनूबी अफ्रीका का पलड़ा भारी। पाकिस्तान के खिलाफ 4 मैच खेले, 3 जीते। Slow ball. And what a good shot it ends up to be. दूसरे मुकाबले के लिए पाकिस्तान के विनिंग कॉम्बिनेशन में किसी तब्दीली का इम्कान नहीं। मेजबान टीम के बॉलर्स के लिए मोहम्मद रिजवान है सबसे बड़ा खतरा। विकेट कीपर बैट्समैन ने आखिरी 5 T20 इनिंग्स में 4 निस्फ सेंचुरियां और 1 सेंचुरी स्कोर की। 50 comes up for Rizwan. दोनों टीमों के दरमियान मुकाबला शाम 5:30 बजे शुरू होगा। अब तक के लिए इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए AY न्यूज़। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neus Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen